तमाम बहनों ने भी ये कहा कि हम कोई बात नहीं करेंगे क्योंकि अदालत का जो फैसला है हम उसके पाबंद हैं। पीटीआई की तरफ से और उनके लीडरान की तरफ से मैं मुसलसल ये भी मैसेजेस सोशल मीडिया पर देख रही थी कि वो खुद कह रहे थे लोगों को, आवाम को, कि जो वहां जा रहा है उनका पीटीआई से ताल्लुक नहीं है और हम उन तमाम लोगों से लाताल्लुकी का इजहार कर रहे हैं। लेकिन मैंने कई ज्यादा प्रो पीटीआई सहाफियों को भी ये चीज कहते हुए और सवाल उठाते हुए देखी थी, जिसमें ये कहा जा रहा था कि ये बड़ी एक गलत प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, ये नहीं करनी चाहिए थी। और आप कह रहे हैं हम इनके खिलाफ तौहीन अदालत पिटीशन दायर करेंगे सुप्रीम कोर्ट में। तो आप खुद यू शुड योरसेल्फ बी वेरी क्लीन ऑल्सो। आप जब फौरी तौर पर अगर आपको लग रहा था कि कंटेम्प्ट हुई है, तो आपने जुमे के रोज ही ये कंटेम्प्ट की जो प्रोसीडिंग्स हैं ये अदालत में दायर क्यों नहीं कराई? पीटीआई जो है वो ऐसी कोई तौहीन अदालत की जो दरख्वास्त है वो दायर करती भी है, तो हुकूमत ने अपने आप को सेफगार्ड किया हुआ है। पीटीआई वुकला, डॉक्टर्स, वजीर आला सुहेल आफरीदी और इमरान खान साहब की बहनों ने जो मुश्तरका तौर पर प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उस हवाले से कई सारे अब नए सवालात जन्म ले रहे हैं और कई सारे अहम उमूर भी सामने आ रहे हैं। आई वुड ट्राई टू टेक देम टर्न बाय टर्न। पहले तो ये कि उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के हवाले से ये वाली एक बात बड़ी आया हो गई, क्योंकि इससे पहले पीटीआई ने एक बड़ी एक हिकमत अमली बनाई हुई थी और बिल्कुल जब ये अदालती फैसला आया तो बड़ी खुशी का इजहार हुआ पूरी की पूरी पीटीआई की तरफ से। मैंने तो ये भी देखा कि शायद वो गालिबन इकबाल आफरीदी साहब उनका नाम है, वो जो बकरे भी जिबा करने को और कुर्बान करने को ले आए और अल शिफा हॉस्पिटल उन्होंने पहुंचा दिए। बहुत कुछ इस तरह की चीजें मनाजिर देखने में आए। लेकिन पते की बात क्या थी? पते की बात ये थी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से मुकम्मल तौर पर खामोशी थी और कुछ बहुत ज्यादा जो उनसे इसरार करके भी पूछा जा रहा था कि आप बताएं क्या बात हुई। आपको याद होगा कि फौरन इस अदालती फैसले के बाद उज़मा खान साहिबा की खास तौर पर इमरान खान साहब से मुलाकात हुई और नौरीन न्याजी भी बल्कि इनफैक्ट उनसे मिली। लेकिन ये कि उस पूरी चीज के बाद भी कोई बहुत ज्यादा उसमें कोई बात आगे नहीं की गई और जब पूछा भी गया तो तमाम बहनों ने भी ये कहा कि हम कोई बात नहीं करेंगे क्योंकि अदालत का जो फैसला है हम उसके पाबंद हैं। ये मैं इसलिए याद करा रही हूं क्योंकि आगे आने वाली जो मजीद बात है उसके कॉन्टेक्स्ट के लिए ये बात खासी अहम है। अच्छा, फिर थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। कट टू द डे व्हेन ऑल ऑफ देम मेड अ जॉइंट प्रेसर। तमाम ने मिलकर एक मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस की गुज़िश्ता रात के उस पूरे एपिसोड के बाद के जब इमरान खान साहब को पिम्स अस्पताल लाया गया और अल शिफा हॉस्पिटल 11th आवर ये फैसला किया गया कि वहां नहीं जाएंगे, हम उल्टा पिम्स हॉस्पिटल जाएंगे। और उसकी वजह जो गवर्नमेंट की तरफ से बताई गई वो ये थी कि पिम्स के बाहर अल शिफा अस्पताल के बाहर और पूरे जो रास्ता था उस पूरे रास्ते पर एक भीड़ इकट्ठी थी और इसमें कोई दूसरी राय भी नहीं है, क्योंकि सोशल मीडिया पर जो मनाजिर आ रहे थे वो अपनी अक्कासी आप कर रहे थे कि एक बहुत भारी भरकम भीड़ थी, हुजूम था जो कि वहां पर इकट्ठा था। हाँ, गोया मैं ये बात जरूर साथ इजाफा करूं कि पीटीआई की तरफ से और उनके लीडरान की तरफ से मैं मुसलसल ये भी मैसेजेस सोशल मीडिया पर देख रही थी कि वो खुद कह रहे थे लोगों को, आवाम को, कि जो वहां जा रहा है उनका पीटीआई से ताल्लुक नहीं है और हम उन तमाम लोगों से लाताल्लुकी का इजहार कर रहे हैं। लेकिन फिर भी एक भीड़ इकट्ठी थी। अब वो आम पब्लिक थी, उसको कई पीटीआई के लोग, आपको पता है, सेलिब्रेट भी कर रहे थे कि देखें इमरान खान साहब का इस तरह से उनका एक जुनून है अवाम में कि अवाम खुद साख्ता इस तरह से वेलकम करने के लिए इमरान खान साहब को और उनकी एक दीदार करने के लिए वहां पर मौजूद है। तो कई पीटीआई के लोग उसको बड़ा उसके ऊपर खुश भी हो रहे थे उन तमाम मनाजिर पर। लेकिन बहरहाल एक भीड़ इकट्ठी थी। उसी भीड़ को वजह बताते हुए हुकूमत ने ये बताते हैं कि फैसला किया, हुकूमती वुज़रा बता रहे हैं कि सिक्योरिटी खदशात की बिना पर, बल्कि जो मुतलका हल्के के एमएनए हैं दानियाल चौधरी साहब, वो मेरे प्रोग्राम में भी वाली बात करके गए कि सिक्योरिटी की चूंकि एप्रीहेंशन समझे गए उस भीड़ को देखते हुए, इसलिए हमने ये फैसला किया कि जो गाड़ी है वो पिम्स अस्पताल की तरफ मोड़ ली जाए। अच्छा, उसके बाद क्या होता है? उसके बाद अगला रोज आता है जब पीटीआई के इल्म में ये वाली बात आई कि इस तरह से हुआ, तो फौरी तौर पर वो जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई, ज्वाइंट प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई, पीटीआई के अपने लोग ये सवाल उठाने पर, पूछने पर, मैंने कई ज्यादा प्रो पीटीआई सहाफियों को भी ये चीज कहते हुए और सवाल उठाते हुए देखी, जिसमें ये कहा जा रहा था कि ये बड़ी एक गलत प्रेस कॉन्फ्रेंस थी और ये नहीं करनी चाहिए थी। क्योंकि आप अगर एक तरफ हुकूमत को तौहीन अदालत का मुर्तकब समझ रहे हैं और आप कह रहे हैं हम इनके खिलाफ तौहीन अदालत पिटीशन दायर करेंगे सुप्रीम कोर्ट में, तो आप खुद यू शुड योरसेल्फ बी वेरी क्लीन ऑल्सो। आपको ये सबसे पहले इंश्योर करना चाहिए कि कहीं उल्टा आपके ऊपर इस तरह की कोई बात तो नहीं हो जाएगी। तो उसूली तौर पर हम ये समझ रहे थे कि वैसे पीटीआई अगर ये करती तो उनको चाहिए ये था कि तौहीन अदालत की जो पिटीशन थी
وہ فوری طور پر جمع کرا دیتے. الٹا انہوں نے کیا کیا کہ انہوں نے ایک پریس کانفرنس کر لی جس کے بعد وہ جو انڈرٹیکنگ تھی جس کا خود جو پی ٹی آئی کے تمام لیڈران ہیں، آفس بیئررز ہیں، عمران خان صاحب کی تمام بہنیں ہیں، سب اسی عدالتی حکم کا حوالہ دیتے دیتے کہ کہہ رہے تھے. آپ کو یاد ہوگا جس روز یہ فیصلہ آیا تھا کہ ہم سے کوئی بات نہ کی جائے، کوئی رپورٹر ہم سے سوال نہ پوچھے، ہم کچھ بھی نہیں بتا پائیں گے. وہی لوگ تمام مل کر ایک جوائنٹ پریس کانفرنس کرتے ہیں. جب پی ٹی آئی کے اپنی طرف سے یہ آوازیں آنے لگتی ہیں کہ یہ ایک بڑی غلط پریس کانفرنس تھی اور اس کو کرنے کا ہمیں سیاسی اور قانونی نقصان ہوگا، فائدہ نہیں ہوگا، تو اس کے بعد میں بڑا ایک دلچسپ موقف دیکھتی ہوں. اس کے بعد یہ موقف آتا ہے کہ نہیں، بلکہ میں نے سلمان اکرم راجہ خود سیکرٹری جنرل پی ٹی آئی اور جو بڑے بگ وگ ہیں لیگل ٹیم میں پی ٹی آئی کی، خود وہ یہ موقف بیان کرتے ہیں کہ یہ سوال ہی غلط ہے، ہم نے کوئی توہین عدالت نہیں کی، کیونکہ توہین عدالت کے حوالے سے عدالتی فیصلے میں لکھا تھا. میں بالکل سلمان اکرم راجہ صاحب کی بات کو کوٹ ان کوٹ ان کو دہرا رہی ہوں. انہوں نے یہ کہا کہ عدالتی فیصلے میں لکھا تھا کہ جو میڈیکل رپورٹ ہے ان کے بارے میں ہم کوئی بات نہیں کریں گے اور یہ جو بات ہے ہم میڈیا پر نہیں بتائیں گے. تو انہوں نے کہا کہ چونکہ وہ جو ایگزامینیشن تھا کوئی ٹیسٹ ہوا ہی نہیں، صرف ایک بلڈ پریشر چیک ہوا، تو کوئی ٹیسٹ چونکہ ہوا ہی نہیں تو لہٰذا ٹیسٹ کی کوئی رپورٹ آئی ہی نہیں، تو اس لیے ہم میڈیا کے حوالے سے بات کر سکتے ہیں. اچھا، یہ بات ان مائی اون انڈرسٹینڈنگ غلط ہے، کیونکہ دیکھیں اگر یہی بات صحیح تھی کہ اس میں صرف رپورٹ کے بارے میں بات کرنے سے منع کیا تھا، تو جو پہلا دن تھا جس دن یہ فیصلہ آیا تھا اس دن آپ سب نے کیوں منع کر دیا کہ نہیں ہم عمران خان صاحب سے جو مل کے بھی آئے ہیں، جیسے نوری نیازی مل کے آئیں یا اس وقت اس روز جو ان کی ملاقاتیں ہوئی ہیں کچھ، اس حوالے سے فوری طور پر جب سوالات ہوئے تو فوری طور پر منع کر دیا گیا یہ کہہ کر کہ نہیں ہم بات نہیں کریں گے کیونکہ عدالت نے ہمیں پابند کیا ہے. اس وقت آپ نے عدالت کے ہی فیصلے کا حوالہ دے کر کہا کہ ہم بات نہیں کریں گے، اور بالکل جب یہ سارا کچھ ہوا اس کے بالکل اگلے روز فالوئنگ مارننگ جب آپ نے پریس کانفرنس کی تو آپ پوری ایک بھاری بھرکم پریس کانفرنس لے کر بیٹھ گئے جس میں آپ نے جو ہے وہ یہ ساری باتیں کی، اور آپ نے سارے اپنے لوگوں کو آپ نے ڈاکٹر فیصل سلطان کو بھی بٹھا دیا، آپ نے ڈاکٹر عظما خان کو بھی بٹھایا، سب نے بیٹھ کر جو ہے وہ بات کی. تو پی ٹی آئی کے اپنے لوگ بھی دیکھیں اسی وجہ سے کہنے پر مجبور ہو گئے کہ یہ بڑی ایک غلط مشورہ تھا جو کہ پی ٹی آئی کو جس نے بھی دیا تھا بہت غلط کیا تھا. اس کے بعد ایک اور جو ضروری سوال ہے وہ یہ ہے کہ اگر اس کو توہین عدالت کے حوالے سے مانا گیا کہ یہ کنٹیمپٹ کی ہے گورنمنٹ نے الشفا نہ لے جا کر پمس لے جانا، تو اس کا دن کیا بنتا تھا؟ اس کا دن جمعہ بنتا تھا، جمعے کا دن بنتا تھا کہ فوری طور پر آپ جا کر جائیں جی آپ عدالت میں کنٹیمپٹ پٹیشن دائر کریں. وہ کیوں نہیں کی گئی؟ یہ ایک بہت بڑا سوال ہے کہ آپ مطلب ان کو وہ ان 2 دنوں کے دوران کوئی کیا پتا کوئی ٹیسٹ کرا لیں، کیا پتا عمران خان صاحب کا مطلب واٹ ایور دا کیس از، بٹ آپ نے ان کو ٹائم دیا. آپ جب فوری طور پر اگر آپ کو لگ رہا تھا کہ کنٹیمپٹ ہوئی ہے تو آپ نے جمعے کے روز ہی یہ کنٹیمپٹ کی جو پروسیڈنگز ہیں یہ عدالت میں دائر کیوں نہیں کرائیں؟ یہ ایک بہت بڑا سوال ہے، اور ہم یہ بہرحال سوال پوچھنے پر مجبور ہیں کیونکہ میں نے تو ایٹ لیسٹ جتنا یہ والا سوال میں نے اس کے جواب کھوجنے کی تلاش کرنے کی کوشش کی ہے، مجھے پی ٹی آئی کے کسی بھی رہنما سے اس کا کوئی جواب نہیں ملا. اور یہ میں سمجھتی ہوں ایک بڑی کمپلیکس سچویشن ہو گئی ہے، ایک بڑی ٹرکی سی سچویشن میں ہم آ گئے ہیں. کئی سارے لوگ یہ سوال اٹھانے پر اب مجبور ہیں کہ یہ ایسا کیوں ہوا، اور میری اطلاعات جو ہیں وہ یہ بھی کہتی ہیں کہ گویا یہ کہ ان کو پمس لے جایا گیا، لیکن وہاں پر جب وہ گئے تو وہاں پر معائنے کے لیے الشفا ہسپتال کے بھی ایز پر مائی اون انفارمیشن، میرے اپنے سورسز مجھے بتاتے ہیں کہ وہاں پر شفا ہسپتال کے بھی ڈاکٹرز موجود تھے جنہوں نے یہ معائنہ کیا ہے. اور حکومت جو ہے وہ اپنی طرف سے اپنے آپ کو جسے کہتے ہیں نا، انہوں نے کافی حد تک اپنے آپ کو سیف گارڈ کیا ہے کہ اگر ہمارے خلاف پی ٹی آئی کوئی اس طرح کا موو کرتی ہے، کیونکہ یہ کوئی موو ایسی بات نہیں ہے کہ پی ٹی آئی نے کوئی سرپرائز، جیسے مجھے یاد ہے جب عمران خان صاحب فری تھے اور جیل میں نہیں تھے، پابند سلاسل نہیں تھے، تو وہ اکثر اپنے حریفوں پہ کہتے تھے کہ میں سرپرائز دوں گا انہیں. تو جیسے یہ کنٹیمپٹ والی جو بات ہے نا، یہ کوئی سرپرائز موو نہیں ہے، یہ ایک بڑی پریڈکٹیبل موو ہے کہ ہاں آپ کیا کریں گے، آپ پی ٹی آئی یا مخالف پارٹی آپ پہ کنٹیمپٹ کی پروسیڈنگز کے لیے دائر کر دے گی پٹیشن. تو یہ ایک پریڈکٹیبل موو ہے. اور حکومت کی طرف سے جو مجھے اطلاعات آ رہی ہیں وہ یہی تھیں کہ انہوں نے اس کو بیکاز دس واز دیئر موسٹ پریڈکٹیبل موو کہ یہ ہوگا، تو حکومت نے اپنے آپ کو مکمل طور پر سیف گارڈ کیا ہوا ہے کہ اگر ان کے خلاف پی ٹی آئی جو ہے وہ ایسی کوئی توہین عدالت کی جو درخواست ہے وہ دائر کرتی بھی ہے تو حکومت نے اپنے آپ کو سیف گارڈ کیا ہوا ہے کہ ہمارے پاس کچھ ایسی چیزیں ہیں جو کہ انہوں نے اب اس وقت جو ہے وہ اپنے کارڈز اپنے دل سے لگا کر رکھے ہیں، ریویل نہیں کر رہے، لیکن وہ سمجھتے یہ ہیں، حکومت کے جو لیگل مائنڈز ہیں وہ سمجھتے یہ ہیں کہ وہ حکومت کو لیگلی سپیکنگ جو ہے وہ محفوظ کر لیں گے کسی بھی توہین عدالت کی کارروائی سے. اور ہاں، اسی کے تسلسل میں جو ایک میری خبر ہے وہ یہی ہے
کہ گویا یہ کہ عمران خان صاحب کو ومس ہسپتال لایا گیا تھا، لیکن وہاں پر شفا ہسپتال کے بھی معالجین جو تھے وہ موجود تھے۔